चारशंबे की रात दिल वरंगल के पोनल में एक नहायत अफसोसनाक और दिल दहलाने वाला वाक़या पेश आया जिसने हर सुनने वाले को गमज़दा कर दिया। एक बेरहम शोहर ने घरेलू झगड़े के बाद अपनी बीवी फरहत, जो 5 माह की हामिला थी, को कत्ल करके नाश को स्विमिंग पूल में फेंक दिया। और जुल्म की इंतहा ये कि अपनी 2 मासूम बेटियों, एक 6 साला और एक 3 साला बच्ची को भी नहीं बख्शा। आज सुबह जैसे ही वाक़या मंदिराम पर आया, पूरे इलाके में कोहराम मच गया और लोगों में खौफ व हरास देखा गया। पुलिस कमिश्नर संतप्रीत सिंह ने जाए वक़ूअ का दौरा करके तहक़ीक़ात का आगाज़ कर दिया, जबकि मक़तूला के वालिदैन ने मीडिया से बात करते हुए बताया है कि मुलजिम शाहरुख काफ़ी अरसे से बेटी की ख्वाहिश में बीवी पर ज़हनी और जिस्मानी दबाव डाल रहा था और मुबैना तौर पर 2 बार ज़बरदस्ती इसक़ात हमल यानी अबॉर्शन भी करवाया गया। उनके मुताबिक जब तीसरी बार भी बच्ची होने की इत्तला मिली तो उसने फरहत, जो 5 माह की हामिला थी, को अबॉर्शन करने की ज़बरदस्ती की। फरहत ने इनकार कर दिया तो उसने ये संगीन कदम उठाया। अहले खाना ने हुकूमत और पुलिस से सख्त इंसाफ की अपील की और कहा कि किसी भी बासर शख्स को मुलजिम की हिमायत की इजाज़त ना दी जाए। ये दर्दनाक वाक़या न सिर्फ एक ख़ानदान की तबाही बल्कि हमारे मुआशरे के लिए एक बड़ा सवालिया निशान भी है, जहाँ बेटी जैसी नेमत को बोझ समझा जाता है। मुक़ामी लोगों ने इस वाक़े की सख्त मज़म्मत करते हुए कहा कि बेटियां अल्लाह की रहमत और बाइस से बरकत होती है। हमें अपनी सोच बदलनी होगी और ऐसे जराइम के खिलाफ आवाज़ उठानी होगी ताकि आइंदा कोई मासूम इस तरह जुल्म का शिकार ना हो। सदर तेलंगाना जागृति के कविता ने खानगी स्कूलों की जानिब से फ़ीस में भारी इजाफे पर शदीद तशवीश का इजहार किया और कहा कि 30 से 40% तक फ़ीस में इजाफे के जरिए वालिदैन का इस्तेहसाल किया जा रहा है। उन्होंने मुतालबा किया है कि हुकूमत फौरी तौर पर फ़ीस रेगुलेशन कानून नाफिज करे और इसके लिए असम्बली का खुसूसी इजलास तलब करते हुए बिल मंजूर किया जाए। कविता ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि रियासत में कुल 39,641 स्कूल हैं, जिनमें तकरीबन 62 लाख तलबा ज़ेर तालीम हैं। उनमें 27,581 सरकारी और 12,061 खानगी स्कूल हैं। सरकारी स्कूलों में 24 लाख जबकि खानगी स्कूलों में 38 लाख तलबा तालीम हासिल कर रहे हैं। खानगी शोबे में 350 खुसूसी स्कूल हैं, जिनमें 3 लाख तलबा ज़ेर तालीम हैं, जबकि नारायणा और चैतन्य जैसे तकरीबन 1200 कॉर्पोरेट स्कूलों में 5 लाख तलबा ज़ेर तालीम हैं। उन्होंने कहा कि तालीमी साल शुरू होने से पहले ही खानगी स्कूल 25 से 30% फ़ीस बढ़ा रहे हैं, जिससे वालिदैन पर भारी बोझ आयद हो रहा है। अगर फ़ीस 1 लाख रुपये है तो उसमें मजीद 30,000 रुपये इजाफा किया जा रहा है। इसके अलावा माहाना फ़ीस लेने के बजाय 60% फ़ीस अदा करने पर मजबूर किया जा रहा है, जिसके खिलाफ हैदराबाद में वालिदैन एहतजाज कर रहे हैं। कविता ने कहा कि गरीब और मुतवस्सित तबके के लिए ये इजाफा नाकाबिल बर्दाश्त है, क्योंकि फ़ीस बढ़ने के लिहाज से उनकी आमदनी में इजाफा नहीं होता। उन्होंने अफसोस का इजहार किया कि 3 साल गुजरने के बावजूद हुकूमत फ़ीस कंट्रोल के लिए कोई कदम नहीं कर सकी। उन्होंने तजवीज़ पेश की कि फ़ीस में सालाना 7 से 8% से ज़्यादा इजाफा ना होने दिया जाए और इससे ज़्यादा इजाफा करने वाले इदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। गुज़िश्ता शब तकरीबन 10:15 बजे एक अफसोसनाक सड़क हादसा पेश आया, जिसमें 2 नौजवान तलबा जाँ बहक हो गए जबकि 2 दीगर शदीद ज़ख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक 21 साला सैयद अतियाब साकिन अजमतपुरा करीमनगर अपने दोस्तों अब्दुर्रहमान 19 साला और अदनान अबरार समेत कुल 4 अफराद के साथ एक स्विफ्ट डिज़ायर कार में हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी से बोमकल बाईपास रोड की जानिब जा रहे थे। वी कन्वेंशन हॉल के करीब बोमकल के सामने एक खड़ी लॉरी से तेज़ रफ्तारी के बायस कार टकरा गई, जिसके नतीजे में कार में सवार तमाम अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। फ़ौरन सैयद अतियाब को चिलमाड़ा अस्पताल मुंतकिल किया गया, जबकि दीगर 3 अफराद को सरकारी अस्पताल करीमनगर ले जाया गया। डॉक्टरों के मुताबिक सैयद अतियाब रात तकरीबन 11 बजे दम तोड़ गए, जबकि अब्दुर्रहमान भी सरकारी अस्पताल में जेर इलाज रहते हुए रात तकरीबन 1 बजे इंतकाल कर गए। ज़ख्मी अदनान अबरार और एक दीगर नौजवान को खानगी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहाँ पर उनका इलाज जारी है। मुतवफ़ी के अहलखाने की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। सरकारी अस्पताल में पोस्टमार्टम के बाद नाश उर्सा के हवाले कर दी गई। वाक़ई की इत्तला मिलते ही करीमनगर पुलिस कमिश्नर गौस आलम और रूरल ACP विजय कुमार ने जाए हादसे का मुआयना किया। मुतवफ़ी सैयद अतियाब बीटेक के तालिब थे, जबकि अब्दुर्रहमान भी ज़ेर तालीम थे। ज़ख्मी तलबा में एक बीटेक और दूसरा इंटरमीडिएट का तालिब इल्म बताया जा रहा है। जिले के बियासोबाद की सिरपुर मंडल एग्रीकल्चर ऑफिसर ग्रीशन ने आज मंडल की मुख्तलिफ फर्टिलाइजर शॉप्स का दौरा करते हुए रियासती हुकूमत की जानिब से ममनू करार दिए गए अद्वियात को फरोख्त न करने का मशवरा दिया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत की जानिब से कुछ अद्वियात को ममनू करार दिया गया है, इसलिए हुकूमत की जानिब से ममनू करार दिए गए अद्वियात को फरोख्त न करने की हिदायत दी। ममनू अद्वियात की फरोख्त करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी इक़दाम करने का इंतबाह दिया गया।
عوامی حکمرانی ترقیاتی منصوبے کے تحت 99 دنوں کی عملی منصوبہ بندی کے ایک حصے کے طور پر گزشتہ روز بدھن شہر کے 38 بلدی حلقوں میں وارڈ سبھائیں منعقد کی گئی۔ 35ویں اور 26ویں وارڈ میں منعقدہ وارڈ سبھاؤں میں ضلع کلکٹر نظام آباد الا ترپاٹھی نے شرکت کی۔ انہوں نے وارڈ کے عوام سے حکومتی اسکیموں کے نفاذ کے تعلق سے آراء حاصل کی۔ اسی طرح 35ویں وارڈ میں میونسپل چیئرپرسن پدما شرت ریڈی کی صدارت میں وارڈ سبھا کا انعقاد عمل میں آیا، جس میں حکومت کی جانب سے نافذ کردہ اسکیموں پر تبادلہ خیال کیا گیا اور مستفیدین کی آراء حاصل کی گئی۔ اس کے علاوہ مستقبل میں وارڈ کی ترقی اور عوام کی ضروریات کے پیش نظر منصوبہ بندی کرنے اور اس پر فیصلہ لینے کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ حکومت کی جانب سے جاری اسکیمیں جیسے اندرما ہاؤسنگ، خواتین کے لیے مفت بس سفر، 500 روپے میں گیس سلنڈر، جیویتا پینشن، 200 یونٹ تک مفت بجلی، کلیان لکشمی شادی مبارک اسکیم اور نئے راشن کارڈ کی منظوری سے فائدہ اٹھانے والوں سے بھی ان کی رائے حاصل کی گئی۔ اس کے علاوہ وارڈ میں موجود مسائل کی نشاندہی کر کے ان کی ترجیح کے مطابق حل کرنے کے لیے فیصلے اور قراردادیں منظور کی گئی۔ اس اجلاس میں محکمہ برقی کے ڈی ای مختار احمد، میونسپل کمشنر جادو کرشنا، اسسٹنٹ انجینئر سرینیواس، اسسٹنٹ کمشنر پولیس بدھن سرینیواس، سرکل انسپکٹر، وارڈ آفیسرز اور عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ظہیر آباد منڈل پارٹی صدر نارائنہ کی قیادت میں ظہیر آباد منڈل کی گرام پنچایت کے نائب سرپنچ پریم راتھوڑ، لیڈران جے سنگھ روی سمیت 40 افراد سے زیادہ کانگریس پارٹی کارکنوں نے ایم ایل اے کیمپ آفس پہنچ کر رکن اسمبلی کے مانک راؤ سے ملاقات کر کے بی آر ایس پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ رکن اسمبلی کے مانک راؤ نے پارٹی کھنڈوا پہنا کر بی آر ایس پارٹی میں خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر کے مانک راؤ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس حکومت کی 2 سالہ عرصہ گزر جانے کے باوجود گرام پنچایتوں کے مسائل جوں کا تو برقرار ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے عوام سے کیے گئے وعدوں کی تکمیل میں یکسر ناکام ہو چکے ہیں۔ سابق وزیر اعلیٰ کے سی آر بی آر ایس حکومت میں زراعت کو فروغ دیا گیا تھا۔ زرعی فصلوں کو سرسبز و شاداب بنانے کی تاریخ کا صحرا کے سی آر کو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس حکومت جو وعدوں کے ساتھ اقتدار میں آئی تھی لیکن ان پر عمل نہیں کیا، آج گاؤں کی ترقی کو نظر انداز کر رہی ہے۔ اس پروگرام میں منڈل ایس ڈی سیل کے صدر ہیرو راتھوڑ، منڈل بی سی سیل کے صدر امت کمار، اقلیتی سیل کے صدر وحید علی، قائدین چنا ریڈی، جگدیش، پرویز پٹیل، راجو، گلاب سنگھ، گرام پارٹی کے سینئر قائدین پڈلک پوار، دیوی داس، پون راتھوڑ، میگھو ناتھ و دیگر موجود تھے۔ ظہیر آباد بلدی وارڈ میں پرجا پالنا پرگتی 99 پروگرام میں ظہیر آباد صدر نشین بلدیہ محمد یونس نے مہمان خصوصی شرکت کی۔ صدر نشین بلدیہ محمد یونس جہانگیر قریشی کونسلر بلدیہ نے کہا کہ حکومت کی جانب سے متعارف کردہ مختلف فلاحی اسکیموں کو ہر مستحق فرد تک پہنچانا ہی حکومت کا اصل مقصد ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کے دروازے تک حکمرانی پہنچنے اور ان کے مسائل کو براہ راست جاننے کے لیے یہ پروگرام نہایت ہی مفید ثابت ہو رہا ہے۔ انہوں نے متعلقہ وارڈز کی مختلف کالونیوں کا دورہ کیا اور مقامی سطح پر موجود پینے کے پانی، نکاسی آب اور اسٹریٹ لائٹ جیسے بنیادی مسائل کے بارے میں عوام سے دریافت کیا۔ انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ عوام کی جانب سے پیش کیے گئے ہر مسئلے کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا اور وارڈز کی ہمہ جہتی ترقی کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں گے۔ اس پروگرام میں مقامی میونسپل کونسلرز، افسران، وارڈ کے عوام اور خواتین نے شرکت کی۔ ضلع منچریال کے کوٹاپلی منڈل کے سروی پیٹ دیہات میں ڈاکٹر ذاکر کی جانب سے آبدار خانے کا قیام عمل میں لایا گیا اور آج اس کا افتتاح کوٹاپلی پولیس ایس آئی کے ہاتھوں عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر ذاکر نے کہا کہ موسم گرما کو مد نظر رکھتے ہوئے مسافرین کے لیے ٹھنڈے پانی کا نظم رکھا گیا ہے اور پانی پلانا بہت بڑے ثواب کی بات ہے۔ ڈاکٹر ذاکر کو عوام میں مبارکباد پیش کی۔ ایس آئی کوٹاپلی نے کہا کہ مسافرین کو دور دراز سے آنے والوں کے لیے ڈاکٹر ذاکر نے انتظام کیا ہے، یہ ایک اچھا کام ہے اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ناگر کرنول ضلع کے کلکٹر بی سنتوش نے کہا کہ عوامی حکمرانی یعنی کہ ترقیاتی منصوبہ پروگرام کے ذریعے دیہات اور شہروں کی ترقی کو نئی سمت مل رہی ہے۔ 99 دنوں کے ایکشن پلان کے تحت کلوا کرتی حلقے کے ترنیکل گاؤں میں منعقدہ عوامی حکمرانی گرام سبھا میں شرکت کرتے ہوئے کلکٹر نے کہا کہ عوام کو ضروریات اور مقامی مسائل کو سمجھ کر منصوبہ بندی کرنے سے ہی حقیقی ترقی ممکن ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ ریاستی حکومت کی جانب سے شروع کیا گیا یہ 99 روزہ پروگرام 6 مارچ سے 12 جون تک ضلع بھر میں مؤثر طریقے سے نافذ کیا جا رہا ہے۔ ضلع میں 460 گرام پنچایتوں اور ناگر کرنول، کلوا کرتی، کولہاپور اور اچمپیٹ میونسپل علاقوں کے 85 وارڈز میں گرام سبھائیں کامیابی سے منعقد کی گئی۔ یہ پروگرام 5 مراحل میں مکمل کیا جا رہا ہے، جس کے تحت 16 اپریل کو منڈل سطح، 2 مئی کو حلقے سطح اور 22 مئی کو ضلعی سطح کے پروگرام منعقد ہوں گے، جبکہ 2 جون کو ریاستی یوم تاسیس کے موقع پر اسے خصوصی اہمیت دی جائے گی۔
حلقہ اسمبلی بانسواڑہ کے ورنی منڈل کے درگاہ حضرت سید شاد اللہ حسینی بڑا پہاڑ کو جانے والی بس حادثے کا شکار ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق پٹنچیرو سے خانگی اسکول بس کے ذریعے 35 زائرین درگاہ بڑا پہاڑ کی زیارت کے لیے جا رہے تھے کہ ورنی منڈل کے جاکھورا کے پاس بس الٹ کر حادثے کا شکار ہو گئی، جس میں سوار 8 زائرین شدید زخمی ہو گئے۔ زخمی زائرین کو علاج کے لیے فوری گورنمنٹ ایریا اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ یہ حادثہ جمعے کے اولین ساعتوں میں پیش آیا۔ مقامی عوام کی مدد سے بس میں سوار زائرین کو فوری باہر نکالتے ہوئے ان کو امداد دی گئی۔ ورنی پولیس جائے حادثے پر پہنچ کر حادثے کی وجوہات معلوم کر رہی ہے۔ مزید تحقیقات ہیں جاری۔